अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतम व असीला। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो निहायत मेहरबान बड़ा रहम करने वाला है। या अय्युहन नबियो नबियो इत्तक़ुल्लाह वला तुतिअल काफिरीना वल मुनाफिकीना इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। ऐ नबी, अल्लाह से डरो और कुफार और मुनाफिकीन की तात ना करो। हकीकत में अलीम और हकीम तो अल्लाह ही है। सूरत अल-अहज़ाब का आगाज कुछ इस तरह होता है। तो सूरत अल-अहज़ाब क्या है मैं आपको बता देती हूँ। ये मदनी सूरत है। इसमें 73 आयात हैं और इसमें कुछ पैराग्राफ्स के हिसाब से हम 12 पैराग्राफ्स में इसको समझेंगे। इस सूरत का एक दूसरा नाम भी है सूरतुल अमाना, यानी कि अमानत। अमानत इस सूरत की एक दूसरी जिसमें अमानत का पास रखा गया है। अमानत की जिम्मेदारियों को समझते हुए कुफ्र और मुनाफिकत छोड़कर इखलास के साथ इस्लाम के आयली और माशरती, समाजी और जंगी, सियासी, दीगर इज्तिमाई अहकाम पर अमल करो। ये इसका मरकजी मजमून है। फिर क्या है कि काफिरों और मुनाफिकों की इताअत ना करो। यहाँ पे आपने देखा कि या अय्युहन नबियो, नबी नबा से है। नबा क्या है? नबा किसी चीज को किसी चीज की खबर देना, है ना। नबा माने उसकी बुनियादी माने एक जगह से दूसरी जगह आने के भी हैं, खबरदार करने के भी हैं। और वो एक जगह से दूसरी जगह, यानी कि हर खबर को नहीं कहते बल्कि उस खबर को कहते हैं जिसमें बहुत बड़ा फायदा हो और इससे इल्म हासिल हो जाए, या वो कम अज कम जो गुमान है, जो जन गालिब तक जो गुमान होता है उससे दूर बात की हकीकत को पहुंच जाए। ये खबर झूठ से खाली होती है, इसको कहते हैं। ठीक है। तो यहाँ नबी को नबी क्यों कहा गया? नबी को असल में ये ऐसी एक अजीम खबर देने वाले, एक अजीम बात की खबर हमें बताएंगे, यानी कि हमें अल्लाह ताला से ताल्लुक और अल्लाह ताला के पैगामात, फिर यौम आखिरत के दिन के बारे में बताया जाएगा। ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखें ये जो है ना, या अय्युहा, या हुर्फ निदा है। अब यहाँ पे क्या बताया गया है गौर से देखने की जरूरत है। आप स्क्रीन में देख सकते हैं। इत्तखु, इत्तखा, इत्तखा जो है, तखा यत्तकी से इत्तखा, बचना, किसी चीज से बचना, अपने आप को बचाना। ठीक है। किसी चीज की हिफाजत करना, निगहबानी, निगहदाश्त करना, उसको कहा जाता है। अब यहाँ अल्लाह के रसूल को बताया जा रहा है कि आप क्या करो? बचो, डरो। डरो, इसका एक मानी डरना भी है। डरो किस बात से? अल्लाह से डरो। अल्लाह से डरो। अब नबी से बढ़कर कोई है जो अल्लाह से डरने वाला? ये तो अल्लाह से हम कलाम होते हैं वही की सूरत में, है ना। अल्लाह ताला के पैगामात उन्हें डायरेक्ट आते हैं, जिब्राइल से मुलाकात होती है। हर नबी की यही हालत है। यहाँ पे मखसूस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है। यहाँ पे नबी उन्हीं को कहा गया। ठीक है। यहाँ नबी से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और यहाँ आप एक और चीज गौर कर सकते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तो मोहम्मद था, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, है ना। तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद क्यों नहीं बताया गया? जबकि हजरत इब्राहिम का तस्करा आता है तो फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, मूसा, ईसा, हर एक नबी के नाम को उनके नामों ही से बुलाया जाता है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी, मुजम्मिल, मुदस्सिर, इस तरह के नामों से क्यों पुकारा जाता है? जी।
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ تعظیم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کو تعظیم سے پکارا گیا، ٹھیک؟ اچھا، پھر یہاں کا جو ہے کس باتوں کی طرف اشارہ ہے؟ وہ کہ آپ نہ ڈرو کفار سے اور منافقین کی اطاعت نہ کرو۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی کفار سے یا پھر منافقین سے نہیں ڈرتے تھے، تو پھر کس بات کی طرف اشارہ ہے؟ اس صورت میں اصل میں بات جو ہے یا ایھا النبی سے آیت نمبر 3 تک، یہ اس صورت کا آغاز جس میں ایک نئے اسلامی معاشرے کی اخلاقی اور اجتماعی زندگی کی ایک تنظیم نو یعنی کہ نئی تنظیم کی ایک پورا ایک سٹرکچر بنایا گیا۔ یہ آغاز ہی بتاتا ہے کہ اسلامی نظام زندگی کا مزاج کیا ہے، اور وہ قواعد اور اصول کیا ہیں جن پر اسلامی نظام عملاً قائم ہو سکتا ہے، یعنی کہ پریکٹیکلی قائم ہو سکتا ہے۔ وہ تصورات کیا ہیں جن کی وجہ سے مسلمان کے ضمیر اور اخلاق پر اثر انداز ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اسلام محض ہدایات اور واض و نصیحت کرنے کا نام نہیں ہے، نہ اسلام محض چند اخلاقی تعلیمات کا نام ہے، نہ اسلام صرف قوانین کا مجموعہ ہے، نہ وہ محض رسم و رواج کا نام ہے۔ اسلام دراصل اب اوپر جتنے بھی مذکورہ بالا تمام چیزوں کا جو ہے وہ مجموعہ ہے، لیکن یہ سب چیزیں بھی اسلام نہیں ہیں۔ اس کو اسپیسیفک کریں گے تو پھر یہ صرف اسلام نہیں ہے، اسلام دراصل سر تسلیم خم کر دینے کا نام ہے، اطاعت کے ساتھ اپنے آپ کو جھکا دینا سر تسلیم خم کر دینے کا نام ہے، اللہ کی مشیت اور اللہ تعالیٰ کی خواہشات، اللہ کی جو خواہش ہے اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا، اللہ کی تقدیر کے سامنے جھک جانا، اور سب سے اول بات یہ ہے کہ اللہ کے احکام اور اوامر نواہی، یعنی کہ جو حکم ہے، امر کی جمع اوامر اور نہیں کو نواہی، اس کے پلورل میں نے بتایا کہ ماننے کے لیے تیار ہو جائیں، اس کے جو بھی امر اور نواہی جو ہوتے ہیں اس کو ماننے کے لیے ہم تیار ہو جائیں۔ اللہ انسانوں کے لیے جو نظام تجویز کرتا ہے اس کے مطابق زندگی بسر کریں۔ آپ کو میں بتا دوں، سورۃ الاحزاب کے شروع کرنے کا مقصد یہی ہے کہ یہ ایک سماجی معاشرتی زندگی پر ڈیپینڈ ہے، جس میں ہم ہر روز ہمارے روزمرہ کی زندگی سے اس کا تعلق اس کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں درمیان میں جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کا ذکر ہے، سب سے بہترین گھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر، اور اس میں ان کی جو بیویاں ہیں ان کو جو ازواج مطہرات کا جو لقب ملا، وہ جو لقب ملا اس کا ذکر ہے، ٹھیک ہے؟ پھر عورتوں کے درجے اور عورت ہونے کا جو درجات اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے ہیں وہ اس میں ہائی لائٹس ہیں، مطلب اس صورت میں بتائے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ ہم پڑھتے جائیں گے، پھر اپنے آپ کو سدھارتے جائیں، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کریں، آمین۔ پھر میں بتا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ انسان کے لیے جو نظام تجویز کرتا ہے اس کے مطابق زندگی بسر کریں، بغیر ادھر ادھر کی توجہ کرنے کے اور اس کے سوا کسی اور طرف رخ کرنے کے، بغیر اس کے کہ اللہ کے سوا کسی اور قوت پر بھروسہ کیے جائیں۔ اسلام کا بنیادی شعور یہ ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ وہ ایک ایسے قانون نے قدرت کا تابع ہے جو خود انسان اور اس کے ارد گرد پھیلی ہوئی پوری کائنات کو کنٹرول کرتا ہے۔ یہ نظام افلاک و کوكب یعنی کہ فلک کی جمع اور ستارے یعنی کہ آسمان اور ستاروں کو بھی کنٹرول کرتا ہے، اور تمام وجود کو بھی کنٹرول کرتا ہے، خواہ وہ خفیہ ہو یا پھر ظاہر ہو، غائب ہو یا پھر حاضر ہو، انسان اسے سمجھتے ہو یا پھر نہ سمجھتے ہوں، اس یقین کے کہ اسے یقین ہو یا پھر نہ ہو، یہ
مطلب کہ یہاں انہوں نے صرف اللہ کے احکام کی اتباع کرنی ہے ہم سارے انسانوں کو، ٹھیک ہے، اور ان کاموں سے روکنا ہے جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے روکنے کا حکم دیا ہے، ان اسباب اور ذرائع کو استعمال کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے پرووائڈ کیا ہے، اور پھر ان نتائج کا انتظار کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے نکالنے ہیں، کیونکہ توکل کی بات آئے گی اس میں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ وکفی باللہ وکیلا۔ تو یہی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ قواعد جو ہیں یہاں پہ، جو اللہ تعالیٰ یہ وہ قاعدے ہیں جس کے اوپر تمام شریعتیں اور تمام قوانین قائم ہوتے ہیں، رسم و رواج قائم ہوتے ہیں، آداب اور اخلاق قائم ہوتے ہیں، یعنی وہ عقیدہ جو ضمیر اور شعور میں ہوتا ہے وہ انسانی زندگی میں عملاً ظہور پذیر ہو، اور انسان کی زندگی میں اس کے عملی آثار موجود ہوں کہ انسان کا نفس اللہ کے سامنے جھک گیا ہے اور وہ اسلامی نظام حیات کے مطابق زندگی بھی بسر کرتا ہے، صحیح ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اسلام سے شریعت پھوٹتی ہے، اس شریعت پر بھی ایک پورا نظام زندگی استوار ہے، میرا، آپ کا، سب کا، اور یہ تین امور، یہ تین کام جو ہیں باہم مربوط ہیں اور ہم جسم ہوتے ہیں یہ۔ پھر اس میں ایک بات بتا دیتی ہوں، یہ ذرا دھیان پہ رکھیں، یہ تینوں ایک ٹرائنگل ہے جس میں تقوی، اتباع اور توکل، تینوں کا ذکر ان تینوں آیتوں میں ہے، تقوی، اتباع اور توکل۔ ایک اور چیز، یہاں خطاب جو ہے خطاب خاص ہے، یعنی کہ خطاب ایک خاص ہے، یا ایھا النبی، خطاب جو ہے نا خاص ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف خطاب کیا جا رہا ہے، لیکن حکم جو ہے نا، اتق اللہ، اتق اللہ، یہ جو ہے حکم عام ہے، خطاب خاص، حکم عام ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب مجھے کیا بتانا ہے کہ اسلامی معاشرے کے لیے جدید قانون سازی کی جائے، یعنی اللہ سے ڈرنا، خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی اس جدید معاشرے کے ایک منظم اعلیٰ تھے۔ یا ایھا النبی اتق اللہ، اے نبی اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنا اس بات کو تسلیم کرنا ہے کہ اللہ ہمارے اوپر نگران ہے اور وہ بہت جلیل القدر ہے، یہ اسلام کا بنیادی شعور اور بنیادی عقیدہ ہے۔ تقوی ہی انسان کے اندر ایک پاسبان ہوتا ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی پر مائل کرتا ہے، چنانچہ تقوی ہی کی وجہ سے اسلامی نظام عملاً قائم ہوتا ہے، یعنی پریکٹیکلی ہم، یعنی کہ پریکٹس کر سکتے ہیں، پریکٹیکل ہو سکتے ہیں۔ دوسرا حکم آیا ہے کہ کافروں اور منافقوں کی جو ہے خواہشات کی اطاعت نہ کرو، یہ کس لیے آیا؟ کیونکہ یہاں پہ اس صورت میں ہم جو ہے زہار کا متبنہ، جسے بیٹا بنا لیا جاتا ہے، یعنی کہ منہ بولا جو بیٹا ہے اس کے احکام، اور پھر ایک مسلمان گھرانہ جس کے اندر جو ہے میاں بیوی کے اور پھر عورتوں کے حقوق کے بارے میں، پردوں کے احکام کے بارے میں، ان ساری ہی باتوں کو یہاں پہ ہم پڑھنے والے ہیں۔ اب کافروں اور منافقوں کی خواہشات کی اطاعت نہ کرو، یہ کیوں بتایا گیا؟ ان کے بہت سارے آبجیکشنز ہوتے ہیں، ان کے بہت ساری رکاوٹیں ہوتی ہیں، ویسے تو وہ اسلام دشمن تھے، اور اس میں کمزور ایمان والوں کا حال یہ ہوتا تھا کہ ان کے افواہیں، ان کی جو باتیں تھی، اس کو جو ہے لوگوں کے سامنے ایک بدتر روپ میں پھیلا کر لوگوں کو بہت بدزن کر دینا اور ان کو صحیح راستے سے ہٹانے کی لگاتار وہ کوشش کرتے رہے۔ ان کی تجاویز اور ان کی ہدایت کو نظر انداز کرنے کا حکم ہے یہاں پہ، کن کی؟ ان منافقوں اور کافروں کی۔ نہ ان سے رائے لو اور نہ ان کے اصرار کو تسلیم کرو، نہ ہی ان کی باتوں کو مانو، کچھ بھی نہیں کرنا ہے۔ وَلَا تُطِيعُوا الْكَافِرِينَ الْمُنَافِقِينَ، ہے نا، وَلَا تُطِيعُوا الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ،
تو یہاں کفار اور منافقین کی اطاعت نہ کرو، اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کرنے کا حکم یہاں بعد میں آتا ہے۔ اس سے پہلے کہا گیا کہ کفار اور منافقین کی اطاعت نہ کرو۔ ذرا غور سے دیکھیے گا، آیتوں کو دیکھتے جائیں۔ اس لیے کہ اس دور میں کفار اور منافقین کی طرف سے مسلمان اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت ہی دباؤ تھا، اس لیے یہاں حکم دیا گیا ہے کہ آئندہ اسلامی معاشرے میں عملی تنظیم، جو ایک پورا آرگنائزیشن جو ہے، میں بھی ان کے کوئی بات جو ہے سن کر یہاں پہ اپلائی کرنے کی یا پھر کسی کام سے روکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ان کے دباؤ کے آگے نہ جھکو۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اس وقت کے حالات کے مطابق حکم دیا گیا تھا، لیکن تحریک اسلام کو ہر زمان و مکان میں یہی کرنا چاہیے کہ جہاں اپنی حکومت قائم ہو وہاں جو ہے غیروں کی رائے تجاویز کو قبول نہ کرو، تاکہ اسلامی نظام حیات خالص اپنی پالیسی پر آگے بڑھے، جو اللہ کی شریعت میں اللہ تعالیٰ نے جو بات بتائی ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کو آگے بڑھائیں، اور وہ کسی غیر کی پالیسی کے دباؤ میں نہ ہو۔ کسی مسلمان کو یہ دھوکہ نہ کھانا چاہیے کہ ان کافروں اور منافقوں کے پاس مہارت ہے اور وہ علم اور تجربے رکھتے ہیں، جس طرح آج کل اپنے لیے جو ہے اپنی کمزوریوں کے دور میں یہ وجہ یعنی کہ یہ جواز تلاش کرتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالی بتاتا ہے اس کی اگلی آیت، ان اللہ کانا علیما حکیما، بے شک اللہ تعالی بہت علم رکھنے والا۔ یہ علیم حکیم جو لفظ ہے نا، فعیل کے وزن پہ، بڑے مبالغے کے صیغے کہتے ہیں اس کو۔ مبالغے کے صیغے میں یہ ہوتا ہے کہ جس کام کا بھی ذکر کیا جاتا ہے وہ کثیر، اس میں ایک کثیر پایا جاتا ہے، یعنی کہ زیادہ کی تعداد میں، یا تعداد کے حساب سے تو ہم لوگ کو کسی چیز کو جس میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے، لیکن یہ فعیل کا جو ہے نا وزن کے اعتبار سے بہت مطلب کہ بھاری ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اللہ حقیقت میں علیم اور حکیم ہے۔ اب یہ لفظ علیم ہے تو بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ جاننے والا ہے۔ اور پھر حکیم کا جو ذکر آیا ہے، غور کریں حکیم کا لفظ کیوں آیا؟ اللہ تعالیٰ بڑا حکیم ہے، اللہ تعالیٰ تو بڑا علیم ہے۔ یہ بات سمجھ آتی ہے کہ لوگوں کو دیکھ کر بڑے مرعوب ہو جاتے ہیں ان سے، کیونکہ ان کے علم اور ان کے جتنے تجربے ہیں اور جس بنا پر وہ باتیں کرتے ہیں، آج کے نئے دور کی اپڈیٹس ان کو ہیں ساری باتوں سے، تو پھر انسان بہت ہی مرعوب ہو جاتا ہے۔ جس کے پاس جتنا آج کے ٹرینڈنگ میں جو علم ہے اس کو معلوم ہے، تو پھر وہ اس وقت کا مالک ہے جیسے سمجھو، ہے نا؟ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ حکیم بھی بتا رہا ہے اپنے آپ کو، علیم کے ساتھ ساتھ علیم اور حکیم۔ اس نے مسلمانوں کو جو نظام زندگی دیا ہے وہ اس علم اور حکمت کی اساس پر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے وہاں پہ حکمت کا لفظ پہ آیا ہے، اس میں کوئی فطور نہیں ہے، کوئی قصور نہیں ہے، اور لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی علم و حکمت نہیں اللہ کے مقابلے میں، ٹھیک ہے؟ کہ وہ اپنے علم کے بنا پر جو ہے کچھ کا کچھ کر کے بتا دے، نہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد متصلاً یہ حکم دیا گیا ہے کیا؟ وَاتَّبِعْ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، پیروی کرو اس بات کی جس کا اشارہ تمہارے رب کی طرف سے تمہیں کیا جا رہا ہے، اللہ ہر اس بات سے باخبر ہے جو تم لوگ کرتے ہو۔ تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ اور پیروی کر اس بات کی جس کا اشارہ تمہارے رب کی طرف سے ہے، یہ حکم، ٹھیک ہے؟ کیونکہ مسلمانوں کے لیے ہدایت اللہ تعالیٰ سے ہی آیا کرتی ہے نا؟ کفار اور منافقین کی طرف سے تو نہیں آتی، تو ان کی اتباع کرنے کی یا پھر ان کے پیچھے چلنے کی یا ان کی رائے مشورہ لینے کی ضرورت نہیں ہے،
मुसलमान खुदा का इत्तबा करते हैं, किसी और का नहीं करते। इस आयत का तर्ज ताबीर ही यही है कि बाज गहरे इशारात पाए जाते हैं, यानी इत्तबा करो इस बात की जो तुम्हारे तरफ वही, यानी तुम्हारे तरफ इशारा की जा रही है। खुसूसियत के साथ यहाँ फिर ये इशारा रब की तरफ से है, गोया यहाँ ये इशारा किए जा रहे हैं उनको समझो, और ये इशारत अल्लाह ताला यानी कि अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह ताला के इत्तबा करने की तरफ तुम्हें बताया जा रहा है। अब उसके बाद वाली आयत देखें, इन अल्लाह काना बिमा तामलून खबीर, जो लफ्ज है इसमें अल्लाह हर उस बात से बाखबर है जो तुम करते हो। इंसान जितना भी छुप जाए, छुपा ले अपने आप को बंद दरवाजों में, और किसी गार में भी अपने आप को छुपा लें या समंदर के गहराइयों में भी चले जाएं, लेकिन वो किसी बात को नहीं छुपा सकता। अल्लाह ताला तो दिलों के हाल जानता है, दिलों के हाल को जानता है। अल्लाह ताला माजी हाल मुस्तकबिल को जानता है ना। तो यहाँ पे देखें, अल्लाह जो तुम करते हो अल्लाह ताला खूब जानता है, बाखबर है जो तुम करते हो। अल्लाह ताला जो हिदायत देता है वो आला दर्जे के इल्म और महारत पर मबनी है। वो तुम्हारे आमाल की हकीकत से बाखबर हैं, तुम्हारे रुझानात, तुम्हारी ख्वाहिशात से बाखबर हैं। और आखिरी हिदायत ये है, क्या, ये देखें, वतवक्कल अलल्लाह वकफा बिल्लाहि वकीला। अच्छा, फिर तवक्कुल, अल्लाह पर तवक्कुल करो, अल्लाह ही वकील होने के लिए काफी है। ये बात अहम नहीं है कि कुफार और मुनाफिकीन तुम्हारे साथ कैसे हैं, क्या बर्ताव करते हैं, तुम्हारी नजर में वो, उनकी नजर में आप, नहीं, ये मैटर नहीं करता। या तुम्हारे खिलाफ हैं या फिर वो तुम्हारे साथ हैं, ना उनकी मकारियों और साजिशों का कोई हैसियत है। अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दो, अल्लाह तुम्हारे मामले के अंदर अपने इल्म, अपनी खबरदारी और महारत से तसरीफ करेगा, बदल देगा सारी चीजों को। मामलात को अल्लाह पर छोड़ देना ही वो चीज है जिस पर आखिरकार इंसान का दिल मुतमईन होकर शर सदर हासिल करता है तवक्कुल मुझे और आपको इस तरह का। मैंने आपको ट्रायंगल बताया, तवक्कुल का, तखवा का, इत्तबा का, ये तीनों जो है एक आपस में जुड़े एक ट्रायंगल है। उसके बगैर वो नहीं है, उसके बगैर वो नहीं है, ये तो सर्कल ऐसे ही चलेगा, ठीक है। अपने हुदूद से बाहर के मामलात को भी अल्लाह पर छोड़ दो, अपनी हुदूद पर और अपने जो हम हमारी पहुंच जो होती है उसको भी अल्लाह पर छोड़ दें। यानी कि जिसको हम कर सकते हैं उस पर भी तवक्कुल करें अल्लाह पर, कि अल्लाह चाहेगा तो वो होगा, ठीक है। जिस पर हमें बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि वो हम करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है, उस पर भी जो है अल्लाह पर तवक्कुल कर लिया करें, ठीक। यहाँ पे शरह सदर हासिल कर लेना, ये दिल मुतमईन हो जाना उसी वक्त होगा जब हम अल्लाह ताला पर तवक्कुल करते हैं और वो अपने हुदूद और क़ुयूद से बाखबर है, ठीक है। अपनी हुदूद पर रुक जाता है और आगे की बात वाले पर छोड़ देता है, यानी निहायत इत्मीनान, पूरे भरोसे से और पूरे यकीन के साथ अपने हिस्से का काम करता है अल्लाह ताला, जो मेरे लिए बेहतर है, जो आपके लिए बेहतर है, ठीक है। ये तीन अनासर, खुदा का खौफ, वही इलाही का पूरा इत्तबा और अल्लाह वहदहू पर भरोसा, ये किसी भी दाई के असल ज़ादे राह हैं। दाई के लिए जो है एक ज़ादे राह है, बशर्त ये कि वो कुफार और मुनाफिकीन से कट जाएं। अच्छा, कुफार तो बात समझ आती है, जो अल्लाह ताला को छोड़कर बहुत सारे माबूदों को अ, पूजते हैं, मुशरिक भी कहलाते हैं, तो ये बात तो समझ आती है। लेकिन मुनाफिक, पता है मुनाफिक कौन है? जिसको अल्लाह पर भरोसा ना हो,
कभी थोड़ा है तो कभी नहीं है। अच्छा, इसमें एक और चीज, इसकी मुनासिबत से आगे आने वाली आयतें हैं, इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, देखें आयत नंबर 4 में है, मा जअलल्लाहु रजुलिन, यानी कि अल्लाह ताला ने नहीं बनाई दो दिलों को एक जौफ में। ठीक है, क्या है ये, असल में मुझे बताना ये है कि दो चीजें एक जगह नहीं, मुतजाद चीजें एक जगह नहीं हो सकती। मुनाफिक असल में वो होता है, कहता है कि मैं मुसलमान हूँ लेकिन करता कुछ और है, काफिराना हरकत करता है, वो मुनाफिक होता है असल में। यहाँ पे जब बात तवक्कुल की आ गई, इत्तबा की आ गई, इत्तक़ुल्लाह की आ गई, तो फौरन बात अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने किसी शख्स के धड़ में, यानी कि उसके जिस्म में, जौफ असल में खला को कहते हैं, जौफ असल में एक खाली जगह को, पेट को भी अरबी में जौफ कहते हैं। सीना जो है उससे लगा हुआ है तो उसको भी एक खाली जो है उसके उस जगह को भी जौफ कहा गया। तो किसी के सीने में या फिर किसी के इस जौफ में जो है अल्लाह ताला ने दो दिल नहीं रखे। ठीक है, अब फिर इन आयतों की वजाहत आगे आने वाली आ, आयतों के साथ, फिर उसकी वजाहत इसके साथ एक इस तरह का लिंक चलेगा कि अल्लाह ताला ने किसी के दो माए नहीं बनाए, क्योंकि ये जिहार के हुक्म के साथ है। इसमें ये भी हाईलाइट है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मर्दों को बताई जा रही है कि तुम अपनी बीवियों के साथ जो जिहार करते हो, ये अल्लाह ताला ने तुमसे वो, यानी कि जिहार को ख़त्म किया है। ये दौर जाहिलियत की एक रसूमात थे, अल्लाह ताला उसे ख़त्म करता है। बीवी कैसे माँ हो सकती है? बीवी तो बीवी है, ठीक है? माँ है, और माँ जो है दो दो नहीं होती। माँ तो वही होती है जो किसी को जन्म देती है, ठीक है? तो ये एक आयत दूसरी आयत के साथ, दूसरी तीसरी के साथ, तीसरी चौथी के साथ इसी तरह लिंक करता है। ठीक है, यही बातें मुझे आपको बतानी थी। ये तीन अनासर, जिसमें अल्लाह ताला का खौफ, वही इलाही का पूरा इत्तबा, और अल्लाह वहदहू पर भरोसा, ये किसी भी दाई का असल ज़ादे राह है, बशर्त ये कि वो कुफ़ार और मुनाफिकीन से कट जाएं। अब अगर हमारे अंदर मुनाफिकत है तो उसको ख़त्म कर दें। ये अनासर जो है दावत इस्लामी को एक अपने मिनहाज पर कायम रखते हैं, यानी अल्लाह से खौफ, अल्लाह की तरफ से आने वाले हुक्म का इत्तबा और अल्लाह पर भरोसा। ये हिदायत एक ज़बरदस्त गहरे तबसरे पर जो है तबसरे पर रकम होती हैं, और ये तबसरा एक हिस्सी मुशाहिदे पर मबनी है। ठीक, अच्छा, तो तीन आयतों को मैंने वजाहत कर दी है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर अगली आयतों को हम अगली नशिस्त में देखेंगे। मैं कोशिश करूंगी कि अगले आने वाले 10 दिनों में मैं इसको मुकम्मल कर लूं। ठीक है, अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इसमें जो अखलाक के किरदार बताए हैं और जिसमें हुक्म है डरने का, इत्तबा का और फिर तवक्कुल का, अल्लाह ताला इस इसके लिए अल्लाह ही से हम मदद चाहते हैं कि अल्लाह ताला से डर ऐसा पैदा कर दे जैसे उससे डरने का हक है। फिर इत्तबा इस तरह हो जाए जैसे उसका इत्तबा का हक है। तवक्कुल ऐसे हो जैसे उस पर तवक्कुल का हक है। अल्लाह ताला मेरी और आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए और हमें गुनाहों से पाक करें। आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।